نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ترجمة سورة الضحى والضحى قسم ہے ضحى کی اس سے مراد چاشت کا وقت دن کے چڑھنے کا وقت دھوپ کا چڑھنا روشنی کا آنا دھوپ کا پھیلنا روشن ہو جانا قسم ہے دن کے روشن ہونے کی چاشت کے وقت کی صبح کے روشن ہونے کی دھوپ کے چڑھ جانے کی یا دن کے روشنی کی واللیلی اذا سجا اور رات کی اذا جب سجا سجا یسجو سجون سجا یسجو سجون رات کا چھا جانا سکون بزیر ہونا یا رات کا خاموش سنسان ہو جانا ماضی واحد غائب مذکر ہے ما ودعك ربك وما قلا ما نہیں ودعك چھوڑا تجھ کو ربك تیرے رب نے وا اور ما نہیں قلا وہ ناراض ہوا ودعك چھوڑ دینا ترک کر دینا ودع تاودیعن تاودیعن سے ہے رخصت ہونا جدا ہونا چھوڑنا ماضی واحد غائب مذکر ہے نہیں چھوڑا کاف زبر کا تجھ کو ربو کا تیرے رب نے وما اور نہیں قلا قاف لام یا قلا یقلی قلیون قلا یقلی قلیون ناخوش ہونا ناراض ہونا بیزار ناراض ناخوش اور خفا ہونا یا روٹ جانا اور نہیں وہ ناراض ہوا نہیں وہ روٹ گیا نہیں وہ خفا ہوا نہیں وہ بیزار ہوا وللآخرت اور البتہ آخرت البتہ آخرت یا بعد والی خیر اللہ کا من الاولی بہتر ہے واسطے تیرے من الاولا پہلی سے یہاں پہ اولا اگر ہم دیکھیں تو حقیقی معنوں میں اس سے مراد کیا ہے با محاورہ میں اس سے مراد دنیا ہے اور البتہ آخرت یعنی بعد والی یا دوسری پہلی ہے بہتر ہے واسطے تیرے پہلی سے یا لفظی مطلب کیا ہوگا با محاورہ اور البتہ آخرت بہتر ہے واسطے آپ کے دنیا سے وَلَسَوْفَا اور البتہ انقریب يُعْطِيكَ وہ عطا کرے گا وہ دے گا تجھ کو اِعْطَاءٌ مضارع واحد غائب مذکر اور انقریب وہ عطا کرے گا وہ دے گا تجھ کو ربُّكَ رب تیرا فَتَرْضَى پس تو راضی ہو جائے گا رَضَوَد یا رَضِيَا يَرْضَوَ واحد مذکر واحد مذکر حاضر مضارع واحد حاضر مذکر ہے تَرْضَى تو راضی ہو جائے گا اَلَمْ يَجِدْكَ کیا نہیں وہ پاتا تجھ کو یا کیا نہیں اس نے پایا تجھ کو لَمْ يَجِدْ واو جیم دال وجدا یجدو وجدا یجدو وجدانن وجدن پانا ملنا تلاش کرنا لم ہے تو مضارع منفی ہے بلم اور واحد غائب مذکر کیا نہیں وہ پایا تجھ کو یتیمن یتیم
فَآوَا پس ٹھکانا دیا فَآوَا پس اس نے ٹھکانا دیا حمزہ واو یا ماضی واحد غائب مذکر ہے ایوا ان سے ہے وَوَجَدَكَ ضَالًا فَحَدَا اور اس نے پایا آپ کو وَجَدَا اس نے پایا فعل ماضی ہے مذکر غائب واحد ضالًا بھٹکا ہوا گمراہ ضاد لام لام ضلالٌ اسم فائل ہے واحد مذکر اور پایا آپ کو بھٹکا ہوا گمراہ فہدا بس اس نے ہدایت دی وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَى اور اس نے پایا آپ کو کس نے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو پایا عَائِلًا عَلَى يَعِيلُ عَائِلٌ عَلَى يَعِيلُ عَائِلٌ آئلن کا مطلب ہے تنگ دست مالی طور پر محتاج یا مالی طور پر تنگ دستی کا شکار اور پایا تجھ کو تنگ دست فآرنا پس اس نے غنی کر دیا اس نے بے پرواہ کر دیا فَأَمَّا الْيَتِيمَ پس رہا وہ جو یتیم فلا تقہر فعل نہیں ہے فلا پسنا تقہر قوف ہارا کہرا یقہرو کہرن کہرا یقہرو کہرن غلبہ کرنا ناراض ہونا سختی کرنا دبانا فعل نہیں ہے واحد حاضر مذکر کو پس نہ تو کہر سے پیشا نہ تو ڈانٹ وَأَمَّا السَّائِلَ اور رہا وہ جو سوالی سائل سین حمزہ لام سائل اسم فائل ہے فَلَا تَنْهَر پس نہ تو جھڑک پس نہ تو جھڑک نون ہا را نہارا ینہرو نہارا ینہرو نہرن فعل نہیں ہے واحد حاضر مذکر کے لیے پس نہ تم جھڑکو نہ تم ڈانٹو وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّث اور وہ جو سات نعمت ہے سات نعمت ہے تیرے رب کی فحدث پس بیان کرو پس بتاؤ صدق اللہ العظیم